सवाल कुरान मजीद में कुल कितने हरूफ हैं? जवाब 10,27,000। सवाल सफ़र मिराज से पहले हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सीना मुबारक कहाँ ले जाकर चेक किया? जवाब हरम काबा में। सवाल जन्नत की खुशबू कितने फासले से महसूस होगी? जवाब 500 साल की मुसाफत से। सवाल कुरान मजीद में सबसे ज़्यादा जिक्र किस नबी का आया है? जवाब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का। सवाल किस नबी को सब्र का पैकर कहा जाता है? जवाब हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को। सवाल जन्नत में सबसे पहले कौन सा दरख्त लगाया गया? जवाब जन्नत में सबसे पहले तौबा का दरख्त लगाया गया जो कि जन्नत की शान को ज़ाहिर करता है। सवाल वो कौन से नबी हैं जिनको सबसे ज़्यादा ताकत अता की गई? जवाब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को जिन्नात, हवा और हैवानात पर भी मुकम्मल इख्तियार दिया गया था। सवाल कौन सा फरिश्ता क़यामत के दिन सूर फूंकेगा? जवाब हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम क़यामत के दिन अल्लाह ताला के हुक्म से सूर फूंकेंगे ताकि तमाम मखलूक दोबारा ज़िंदा हो। सवाल वो कौन सा दरख्त है जिसके नीचे शैतान नहीं बैठ सकता? जवाब बेटे का दरख्त शैतान से पाक समझा जाता है, इसे हिफाजत की अलामत माना जाता है। सवाल दज्जाल के फितने के बाद दुनिया में सबसे बड़ी नेमत कौन सी होगी? जवाब खुशहाली। सवाल वो कौन सा गुनाह है जिसको कुरान में ज़िना से भी ज़्यादा बदतर कहा गया है? जवाब सूद को। सवाल वो कौन सा फरिश्ता है जो बारिश बरसाता है? जवाब हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम बारिश बरसाते हैं। सवाल वो कौन सी नमाज है जिसको सबसे ज़्यादा अहमियत दी गई है? जवाब फजर की नमाज की बहुत ज़्यादा अहमियत है क्योंकि ये दिन का आगाज़ और अल्लाह ताला की कुर्बत का ज़रिया है। सवाल किस नबी को अल्लाह ताला ने ज़िक्रुल्लाह का लक़ब दिया? जवाब हज़रत यहया अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने ज़िक्रुल्लाह का लक़ब दिया क्योंकि वो हमेशा अल्लाह ताला की इबादत में मशगूल रहते थे। सवाल जन्नत के दरवाजे पर सबसे पहले कौन दस्तक देंगे? जवाब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सवाल जन्नत में दाखिल होने वाले पहले मर्द कौन होंगे? जवाब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सवाल वो कौन सा जानवर है जो 100 साल तक जिंदा रह सकता है? जवाब कछुआ 100 साल तक जिंदा रह सकता है। सवाल जन्नत की सबसे खूबसूरत खुशबू किस फूल से आएगी? जवाब जन्नत के गुलाब से। सवाल वो कौन सा अमल है जो इंसान को शैतान के शर से महफूज रखता है? जवाब आयतल कुर्सी पढ़ना इंसान को शैतान के शर से महफूज रखता है क्योंकि ये अल्लाह ताला की कुदरत और जिक्र का जरिया है। सवाल किस नबी की दुआ पर बारिश थम गई थी? जवाब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की दुआ पर इनकी कौम पर बारिश रोक दी गई और इन्हें अजाब के तौर पर कहत का सामना करना पड़ा। सवाल कौन सा अमल इंसान को बेहयाई से रोकता है? जवाब नमाज। सवाल कौन सी औरत जन्नत में नहीं जाएगी? जवाब बेपर्दा औरत। सवाल दुनिया की सबसे पहली नेमत कौन सी थी? जवाब ज़िंदगी जो अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को अता की थी, दुनिया की सबसे पहली नेमत थी। सवाल वो कौन सा दरिया है जिसका पानी दूध से ज़्यादा सफ़ेद होगा? जवाब कौसर जन्नत का दरिया जिसका पानी दूध से ज़्यादा सफ़ेद और शहद से ज़्यादा मीठा होगा। सवाल सबसे पहले कौन सा गुनाह जन्नत में हुआ? जवाब हसद करना जब शैतान ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने से इनकार किया था। सवाल वो कौन सी नमाज है जिसका सवाब हज के बराबर है?
جواب فجر کی نماز جماعت کے ساتھ۔ سوال وہ کون سا جانور ہے جس کا گوشت جنت میں کھایا جائے گا؟ جواب جنت کی مچھلی کا۔ سوال قیامت کے دن انسان کو سب سے بڑی کس چیز کی حسرت ہوگی؟ جواب وقت کو ضائع کرنے کی۔ سوال کس نبی کو جنات اور پرندوں پر بھی حکم حاصل تھا؟ جواب حضرت سلیمان علیہ السلام کو۔ سوال کون سا پھل جنت کے درختوں میں سب سے زیادہ ہوگا؟ جواب کھجور۔ سوال دنیا کی سب سے پہلی مسجد کون سی ہے؟ جواب مسجد الحرام۔ سوال وہ کون سی چیز ہے جس کا سایہ جنت میں نہیں ہوگا؟ جواب سورج کا سایہ جنت میں نہیں ہوگا۔ سوال وہ کون سی دعا ہے جس کو پڑھنے سے جادو کا اثر ختم ہوتا ہے؟ جواب سورۃ فلق اور سورۃ ناس۔ سوال وہ کون سا گناہ ہے جس کا عذاب قبر میں سب سے پہلے دیا جاتا ہے؟ جواب غیبت کرنا۔ سوال وہ کون سے صحابی ہیں جنہیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شیخ الاسلام کا لقب دیا؟ جواب حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو۔ سوال نماز جنازہ کی اہمیت کیا ہے؟ جواب فرض کفایہ ہے۔ سوال کیا مینڈک کو مارنا جائز ہے؟ جواب بالکل نہیں، مینڈک کو مارنا جائز نہیں ہے کیونکہ ان کی ٹار ٹار کرنا تسبیح ہے۔ سوال کس نبی نے 3 انسانوں کو زندہ کیا تھا؟ جواب حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے 3 انسانوں کو زندہ کیا تھا۔ سوال وہ کون سی صورت ہے جو دل کو سکون پہنچاتی ہے؟ جواب سورہ یاسین کو قرآن کا دل کہا جاتا ہے اور اس کی تلاوت کرنے سے دل کو سکون اور اطمینان حاصل ہوتا ہے۔ سوال سب سے پہلے مہندی کا استعمال کس نے کیا؟ جواب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے سب سے پہلے مہندی کا استعمال کیا۔ سوال قرآن مجید میں ایسی کتنی صورتیں ہیں جن کا آغاز کل سے ہوتا ہے؟ جواب 5 صورتیں ہیں۔ سوال حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وصال کے بعد عربوں کا دین اسلام سے پھر جانا اور زکوٰۃ دینے سے انکار کرنا کون سا فتنہ کہلاتا ہے؟ جواب فتنہ ارتداد۔ سوال سورۃ الحجرات میں کون سے آداب کی تعلیم دی گئی ہے؟ جواب سورۃ الحجرات میں آداب معاشرت کی تعلیم دی گئی ہے۔ سوال حاملہ عورتوں کے لیے کون سا کھانا بچوں کو خوش اخلاق بناتا ہے؟ جواب کھجور کا زیادہ کھانا۔ سوال کس رسول کے بھائی اللہ کے رسول تھے؟ جواب حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بھائی حضرت ہارون علیہ السلام بھی اللہ کے رسول تھے۔ سوال جنت کے دروازے پر تعینات فرشتے کا نام کیا ہے؟ جواب رضوان۔ سوال گھر سے چیونٹیوں کا نکلنا بند ہو جانا کس بات کی علامت ہے؟ جواب غربت آنے کی، کیونکہ جاندار یا کیڑے مکوڑے اس گھر میں آتے ہیں جہاں انہیں رزق ملتا ہے۔ سوال قرآن مجید میں ایسی کتنی صورتیں ہیں جن کے ناموں میں ایک بھی نقطہ نہیں ہے؟ جواب 11 صورتیں۔ سوال وہ کون سی صورت ہے جس کے درمیان میں بھی بسم اللہ آتی ہے؟ جواب سورۃ النمل میں۔ سوال کن 2 شہروں میں دجال داخل نہ ہو سکے گا؟ جواب مکہ مکرمہ اور مدینہ شریف میں۔ سوال مردوں کو زندہ کرنے کا معجزہ کس پیغمبر کے پاس تھا؟ جواب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس۔ سوال اسلامی سال کتنے دن کا ہوتا ہے؟ جواب 354 دن اور 8 گھنٹے کا۔ سوال وہ کون سی رات کی عبادت ہے جو ہزاروں ماہ کی رات کی عبادت سے بہتر ہے؟
جواب شب قدر کی رات۔ سوال مچھروں کا عذاب کس کافر بادشاہ اور اس کی قوم پر آیا تھا؟ جواب نمرود کی قوم پر۔ سوال حضرت اسرائیل علیہ السلام کی روح کون قبض کرے گا؟ جواب اللہ تعالیٰ خود حضرت اسرائیل علیہ السلام کی روح قبض کریں گے۔ سوال کون سی چیز مانگنے والی عورت جنت میں نہیں جائے گی؟ جواب بلا وجہ طلاق مانگنے والی عورت جنت میں نہیں جائے گی۔ سوال کس صورت میں اللہ تعالیٰ نے اپنی نعمتوں کا ذکر کیا ہے؟ جواب سورۃ الرحمن میں۔ سوال کون سی سبزی گردے کی بیماری دور کرتی ہے؟ جواب اروی۔ سوال سب سے پہلے غیبت کس نے کی؟ جواب ابلیس نے۔ سوال کون سی چیز نہار منہ پینے والا مرد 70 سال تک جوان رہتا ہے؟ جواب دودھ اور شہد۔ سوال کس عورت کا نکاح آسمان پر ہوا تھا؟ جواب حضرت زینب بنت جہش رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ سوال واقعہ معراج کا ثبوت قرآن مجید کی کس سورت میں ہے؟ جواب سورہ بنی اسرائیل میں۔ سوال کس نبی نے موت کے فرشتے کو تھپڑ مارا تھا؟ جواب حضرت موسیٰ علیہ السلام۔ سوال وہ کون سی نماز ہے جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی زندگی میں ایک بار بھی نہیں پڑھی؟ جواب دکھاوے کی نماز۔